بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس چینل کو پہلے لائک کمنٹ سبسکرائب ہے نا گھنٹی کو دبائیے. اور اس چینل دیکھ سکتے ہو آج سعودی عرب میں ہے نا موسم بہت اچھا اور پیارا تھا ہے نا, تو دیکھ سکتے ہو آپ لوگ ہے نا. اور دیکھیے بارش بھی لگا تھا ہے نا, موسم بہت زبردست ہونے والا تھا بارش ہے نا, ابھی تک تو ہوا نہیں ہے نا. تو دیکھا جائے ادھر کا ہے نا سعودی عرب تو بہت اچھا. اور تو آج جمعہ کا دن تھا اس لیے میں بولا کہ تھوڑا ویڈیو بنا لیتا ہوں ہے نا, اور دوست لوگ کے پاس دکھا دیتا ہوں, جتنا بھی بھائی دیکھنے والا ہے, جتنا بھی بڑا چھوٹا ہے نا دیکھنے والا سب کو ہے نا میرے طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور جتنے آدمی دیکھ رہے ہو ابھی, جیسے ودیش میں رہتے ہو ہے نا, تو یوٹیوب تو ضرور چلاتے ہو ہے نا. تو ہر قسم کی دنیا میں ہر ابھی کرونا کا ماحول جیسا ہے, کرونا کا ابھی سیزن ہے نا, سمجھو کہ یعنی ایک سیزن ہو گیا کرونا کا, اور کمام کا ایک سیزن ہو گیا ہے نا. ابھی بغیر کمام کو آپ روم سے باہر نہیں نکل سکتے ہو, کدھر جا نہیں سکتے ہو, لازم کمام پہننا چاہیے ہے نا. کوئی بھی بھائی ہو کمام لازم لگائیے آپ لوگ, اور باہر نکلیے اور سب مل کے ہے نا, کوئی بھی دوست لوگ ہے جتنا بھی ہے سب کو بتائیے کہ کمام ابھی لازم لگانا ہے نا. کوئی بھی کدھر بھی جاتے ہو اپنا مارکیٹ گھومنے, اپنا جدھر بھی روم سے باہر ابھی کدھر بھی جاؤ تو کمام لازم لگائیے ہے نا. تو اس کے لیے میں اس لیے ویڈیو ایک بنایا کہ دوست لوگ کے پاس تھوڑا بتا دیتا ہوں ہے نا, بڑا چھوٹا جتنا بھی ہے سب کے ہے نا. تو بہت اچھا آپ سن رہے ہو اب جتنا بھی ہے نا. تو یہ میرا ابھی کرونا کا تو ابھی بہت لاک ڈاؤن ہے نا انڈیا میں, جدھر بھی دنیا میں جدھر بھی دیکھیے تو بہت یعنی لاک ڈاؤن ہے نا. اور بہت جگہ تھوڑا کھلا ہے, تھوڑا بند ہے, تھوڑا کھل رہا ہے, تھوڑا بند ہو رہا ہے نا. تو بہت ہے انشاءاللہ, دیکھیے اللہ تعالیٰ بھروسہ رکھیے, انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگا ہے نا. کوئی بھی چیز کے لیے دعا کریے کہ ہاں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ہے نا کہ کرونا جلدی خلاص ہو جائے انشاءاللہ ہے نا. اور سب سے کوشش کروں گا اور سب سے گزارش کروں گا ہے نا, کیا جمعہ کا دن تھا بہت اچھا ہے نا, جمعہ پڑھنے کے لیے ابھی جاتا ہے سب چیز, ابھی جمعہ ہے نا, تو بہت اچھا لگ رہا ہے نا انشاءاللہ. میں تو ادھر تو کم سے کم 10 سال سے کام کر رہا ہوں تو بہت اچھا ہے نا. پہلی بار ایسا یہ کرونا کا مہاماری چل رہا ہے ہر دنیا میں, کدھر بھی جدھر بھی دیکھو ابھی یہ کرونا کا مہاماری چل رہا ہے دنیا میں. کوئی بھی جگہ دیکھیے ہے نا, کوئی جگہ ابھی چھوٹا نہیں ہے ابھی ہے نا, شاید کوئی جگہ چھوٹ گیا ہے ابھی نہیں, تو ہر جگہ پہ کرونا کا مچ کنٹرول ہے انشاءاللہ. اور سعودی میں تو سمجھے کہ ماشاءاللہ بہت کنٹرول ہے, یہاں کا جیسے حکومت ہے نا بہت سخت ہے نا. کدھر سے بھی اپنا جیسے انڈیا ہے نا, بنگلہ دیش, نیپال, پاکستان, اس سب کا آدمی لوگ پبلک لوگ بات نہیں مانتا ہے نا. تو گزارش کروں گا کہ وہ لوگ سے بھی تھوڑا سمجھائیے ایسے کرنا ہے ایسے کرنا ہے بھائی ہے نا, کوئی بھی ہے بڑا چھوٹا ہے جس کو بھی ہے نا, تو سب کو سمجھائیے ہے نا کہ کمام لازم لگانا ہے, دور تھوڑا فاصلہ رکھیے ہے نا. تو یہیں پہ گفتگو